اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الشافي أنت الشافي الشافي أنت الشافي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا انني في بحر هم مغرق خجدي سهل لنا اشقالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا انني في بحر هم مغرق خجدي سهل لنا اشقالنا. سامعین ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, علماء کرام اور کوئی حافظ قرآن ہے اور کوئی قاری قرآن ہے. ہم سب ختم قادریہ کے لیے یہاں تشریف فرما ہے. تقریباً ہم لوگ 200 کلومیٹر کا سفر کر کے موہنیا سے پٹنہ آئے ہوئے ہیں اور ہم لوگ ختم قادریہ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ختم قادریہ کیا چیز ہے, ختم قادریہ کیوں کرایا جاتا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے, اس کی برکتیں کیا ہیں, ختم قادریہ میں ہوتا کیا ہے, ختم قادریہ پڑھا کیسے جاتا ہے, اس سارے طریقہ میں آج آپ کو بتانے والا ہوں. اور یہ بھی بتاؤں گا کہ ختم قادریہ کیوں پڑھایا جاتا ہے اور اس کی برکتیں کیا ہیں. تو ناظرین سب سے پہلے آپ کو بتا دیں کہ یہ ختم قادریہ جو پڑھایا جاتا ہے لوگ پڑھتے ہیں, اور ہم لوگ جو اتنے دور سے سفر کر کے آئے ہیں ختم قادریہ کے لیے, یہ ختم قادریہ حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ منسوب ہے. اور یہ ایک طرح کا ایک وظیفہ ہے جو کہ بہت ہی مقبول ترین وظیفوں میں سے ایک وظیفہ ہے اور مجرب وظیفہ ہے. ختم قادریہ کی برکت سے بے شمار بلائیں, مصیبتیں, آفت و بلیات دور ہو جاتی ہیں. اور ختم قادریہ بالخصوص ان معاملوں میں کیا جاتا ہے جس گھر میں کوئی آسیب ہو یا کوئی شیطانی حرکت ہو یا کوئی بری آتما کا اثر ہو. آسیب زدہ گھروں میں ختم قادریہ پڑھا جاتا ہے اور مشکلوں کو حل کرنے کے لیے, مشکلوں کو بلا اور مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے ختم قادریہ پڑھا جاتا ہے. ختم قادریہ نہ صرف مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے بلکہ اگر کوئی آدمی بیمار ہے, گھر میں مسلسل بیماری لگی رہتی ہے, علاج لاکھ کراتے ہیں لیکن فائدہ نہیں ہو پا رہا ہے, گھر کے لوگ ہمیشہ بیمار رہتے ہیں, تو بھی ختم قادریہ پڑھا جاتا ہے. اس کے علاوہ قرض میں ڈوبا رہتا ہے آدمی, لاکھ کماتا ہے لیکن پیسے میں برکتیں ہی نہیں ہوتی ہیں, تو قرض سے نجات پانے کے لیے ختم قادریہ پڑھا جاتا ہے. اس کے علاوہ گھر اور دکان اور مکان کی خیر و برکت کے لیے ختم قادریہ پڑھا جاتا ہے. اور یہ آج سے نہیں, زمانہ سے یہ چلتے آ رہا ہے. جو بھی اہل سنت والجماعت سے ہیں, جو بھی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مانتے ہیں, وہ یہ وظیفہ کرتے ہیں. اس پہ بہت سارے وظیفے ہیں جو کہ 111 بار ہر وظیفے کو پڑھا جاتا ہے. دوران وظیفہ گفتگو نہیں کی جاتی ہے, اور دشمنوں سے نجات پانے کے لیے, بیماریوں سے, بلاؤں سے, مصیبت سے, تنگ دستی سے نجات پانے کے لیے ختم قادریہ کا انعقاد کیا جاتا ہے. اسی ختم قادریہ کے آخر میں قصیدہ غوثیہ بھی ہے, اس کو بھی پڑھا جاتا ہے, جس کو سرکار سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے تحریر فرمایا ہے, ان کے زبان سے یہ کلمات نکلے ہیں. جس طرح سے اولیاء کرام کا وجود خلق خدا کے لیے, مخلوق خدا کے لیے باعث خیر و برکت ہوتی ہے, اسی طرح سے اولیاء اللہ کے زبان سے نکلی ہوئی بات میں بھی تاثیر اور برکت ہوتی ہے. اور درود قصیدہ غوثیہ میں حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زبان سے نکلے ہوئے کلمات ہیں, ارشادات ہیں, اس کو پڑھنے سے خیر و برکت, دنیاوی بھی فوائد ہوتے ہیں اور اخروی بھی فوائد حاصل ہوتے ہیں. تو یہ بے شمار خیر و برکت کا مرکز ہے, منبع ہے, اس کو پڑھنے سے دنیاوی اور اخروی دونوں طرح کے فائدے حاصل ہوتے ہیں, اور بہت ساری مشکلات کو حل کرنے کا ایک مجرب عمل ہے. اسی لیے ہم لوگ آج 200 کلومیٹر کا سفر کر کے ختم قادریہ پڑھنے کے لیے اس گھر میں آئے ہیں, جو کہ کچھ آسے بھی معاملات ہیں, پریشانیاں ہیں, دقت ہے. تو ہم لوگ دعا کرنے کے غرض سے اور ختم قادریہ پڑھنے کے لیے آئے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے جو بھی گھریلو معاملات ہیں, پریشانیاں ہیں, آفت و بلیات ہیں, اس کو دور فرما دیں اور اللہ تعالیٰ فضل فرمائے, کرم فرمائے. یہ تو ختم قادریہ کے فیوز و برکات تھے, کیوں پڑھا جاتا ہے, اس کے طریقہ کیا, کار کیا ہے, وہ سارا آپ ایک کے بعد دیگر دیکھیں گے. 111 بار وظیفے پڑھے جاتے ہیں جو کہ ہم سب پڑھیں گے. سب کے ہاتھ میں کچھ کھجور کی گٹھلیاں ہیں یا پھر چنے کے دانے وغیرہ ہوتے ہیں, اس میں پڑھے جاتے ہیں. دوران وظیفہ گفتگو نہیں کیا جاتا ہے, تو آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے, دیکھتے رہیے کہ ختم قادریہ کیسے پڑھا جاتا ہے اور کس طریقے سے ہوتا ہے, دعا کا اختتام کیسے ہوتا ہے, سارا چیز آپ کو ہم ڈیٹیل میں دکھائیں گے. آپ سے گزارش کروں گا ناظرین اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل اسلامک سوشل ورک کو سبسکرائب کر کے ہمیں شکریہ کا موقع دیں.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا باقي أنت الباقي يا باقي يا باقي يا شافي أنت الشافي يا شافي أنت الشافي يا شافي أنت الشافي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي رحمي ما أسمع قولنا إنني في محبك وأنا الخلق المسيح لنا عشق لنا إن الله يوم رحالنا يا حبيب الله اسمع قولنا إنني في محبك وأنا الخلق المسيح لنا عشق لنا يا رسول الله يا رسول الله الكريم ما أسمع قولنا إنني في محبك وأنا الخلق المسيح لنا عشق لنا يا رسول الله اشرح لنا يا حبيب الله اسمع قولنا إنني في محبك وأنا الخلق المسيح لنا عشق لنا يا حبيب الإله خذ بيدي ما لعجزي سواك مستندي يا حبيب الإله خذ بيدي ما لعجزي سواك مستندي يا حبيب الإله خذ بيدي ما لعجزي سواك مستندي يا حبيب الإله خذ بيدي ما لعجزي سواك فسهل يا إلهي كل أصواب بحرمة سجد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل أصواب بحرمة سجد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل أصواب بحرمة سجد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل أصواب بحرمة سجد الأبرار سهل يا صديق يا عمر يا عثمان يا حيدر دفع شرك خير آور يا شبير يا شبر يا صديق يا عمر يا عثمان يا حيدر دفع شرك خير آور يا شبير يا هدى السلطان شيخ سجد الشاه عبد القادر جيلاني شيئا لله المدد يا هدى السلطان شيخ سجد الشاه عبد القادر جيلاني شيئا لله المدد يا هدى السلطان شيخ سجد الشاه عبد القادر جيلاني شيئا لله المدد ما هما محتاج تو حاجة طلبا المدد يا غوث يا عدم سجدا ما هما محتاج تو حاجة طلبا المدد يا غوث يا عدم سجدا ما هما محتاج تو حاجة طلبا المدد يا غوث يا عدم سجدا ما هما محتاج تو حاجة طلبا المدد يا غوث يا عدم سجدا ما هما محتاج تو حاجة طلبا المدد يا غوث يا عدم سجدا مشكلات بعدد دار ما المدد يا غاطي عدم بير ما مشكلات بعدد دار ما المدد يا غاطي عدم بير ما مشكلات بعدد دار ما المدد يا غاطي عدم بير ما مشكلات بعدد دار ما المدد يا غاطي عدم بير ما مشكلات بعدد دار ما المدد يا غاطي عدم بير ما يا هر الشيخ محج الدين مشكل كشا بالخير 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 امداد کن امداد کن از بندگم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غاطی عدم دستگیر امداد کن امداد کن از بندگم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غاطی عدم دستگیر امداد کن امداد کن از بندگم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غاطی عدم دستگیر يا حر القاف أغثنا بإذن الله تعالى يا حر القاف أغثنا بإذن الله تعالى يا حر القاف أغثنا بإذن الله تعالى يا حر القاف أغثنا بإذن الله خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله آت نور أحمدي خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله آت نور أحمدي خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله آت نور أحمدي
وقال احد التصدقير دسمن هو الزير بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم سقاني الحب كأسات المصالي فقلت لخمرتي نحمي تعالي سعت ومشت لنحمي في كؤوس فهمت بسقرتي بين الموالي فقلت لسائد الأقطاب لموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وولاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حالي فلو ألقيت سري في يد وشابس السعادة قد بدالي بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد صفالي نظرت إلى بلاد الله جمعا وخرطلة على حكم اتصالي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما عدل الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما عدل الجود والكرم وآله وسلم اس طرح سے ختم قادریہ ختم ہو جاتا ہے اس کے بعد ممکن ہو سکے تو منقبت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھیں بعدہ صلاۃ وسلام پڑھیں آخر میں شیرنی یا توشہ شریف میں فاتحہ دے کر دعا و مناجات کریں ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں فقط السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ